اعلموا يا اصحابي واخواني ان مذهب اهل السنه والجماعه على اثنتي عشره خصله. جان لو میرے دوستوں اور میرے بھائیوں کہ اہل سنت و جماعت کا جو مذہب ہے اس کی 12 شرطیں ہیں. ایسے نہیں کہ جو کہے جو چاہے جس انداز میں وہ بولنا شروع ہو جائے. آج ریڈی میڈ نظریات بازار میں بیچے جا رہے ہیں تو ہمارے لیے یہ عافیت ہے اور خوش قسمتی ہے کہ ہم جب صفہ سے منسلک ہیں سینہ بسینہ تو ہمیں ان کھڑے ہوئے ریڈی میڈ نظریات کی کیا ضرورت ہے. ہمارے پاس جب اصلی صفہ والے نظریات موجود ہیں اور جن ذریعوں سے آئے وہ نام ہمارے پاس ہے, ان کی کتابیں ہیں, وہ لوگ جن کا بیک گراؤنڈ نہیں 50 سال سے پہلے, 1 صدی سے پہلے, 1.5 صدی سے پہلے, وہ تو گھڑی ہوئی چیزیں بیان کرتے رہے. ہم 14 صدیوں کے ان عظیم اماموں کے عقائد کے وارث ہیں کہ روئے زمین پر اسلام کے ترجمان ان صدیوں میں صرف وہی تھے اور کوئی نہیں تھا. آج ہم سے اعتقادی طور پر مقابلہ کرنے والے یہ بتائیں, جب لاہور میں داتا گنجے بخش حجویری عقیدہ توحید و رسالت کی اذانیں دے رہے تھے, ان کا کون مؤذن تھا؟ ان فرقوں کا کون تھا خطیب؟ ان کا توحید کا مبلغ کون تھا؟ جب رائے راجو کے سر پہ جوتے مار کر داتا گنجے بخش حجویری نے اسے نیچے اتارا جو اپنے جادو کے ذریعے کفر پھیلانا چاہتا تھا, تو اس وقت توحید کی بہاریں تو داتا گنج بخش نے قائم کی. جب حضرت خواجہ غریب نواز اس دھرتی پر توحید کی اذانیں دے رہے تھے, آج ہم سے اکڑنے والے ہمارے سامنے یہ اپنا بھی کوئی بونا سا ہی مبلغ دکھا دیں. جب حضرت مجدد الف ثانی نے اکبر کے نام نہاد لبرلزم کو ناکوں چنے چبوائے, اگرچہ خود گوالیار کے قلعے میں بند ہو گئے مگر بر صغیر کے منبر و محراب پر دین مدین کا جھنڈا گاڑ دیا. یہ لوگ بتائیں ان کا کون تھا؟ اس وقت یہ ساری صدیوں میں جو نمائندہ ہوئے اسلام کے رب ذوالجلال کے فضل سے ہمیں یہ سعادت حاصل ہے, ہم ان کا لکھا ہوا پڑھ کے سنا سکتے ہیں. آج کوئی اگر ہم سے مقابلہ کرتا ہے تو ہم کہتے ہیں ہم سے مقابلہ نہ کرو, اگر ہم اپنی طرف سے بتاتے تو پھر یہ تھا کہ تم کہتے یہ 20 صدی کا ہے, میں 20 صدی کا ہوں, یہ بھی ایک عالم ہے, میں بھی ایک عالم ہوں. تو ہم اپنی بات نہیں کر رہے, ہمارے پاس ڈاکومنٹس ہیں, چین آف اتھارٹیز ہیں, یہاں سے لے کر صفہ تک اور صفہ سے لے کر جنت کے دروازے تک ہمارے مسلک کے جھنڈے لہرا رہے ہیں اور وہ حقائق ہمارے پاس موجود ہیں. اب امام اعظم ابو حنیفہ نے جو 12 شرطیں لکھی ان میں سے 5ویں شرط, سب سے پہلے تو یہ بات ہے کہ آج جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ اہل سنت ہونا یہ فرقہ واریت اب لوگوں نے بنا لیا, تو پھر کیا امام اعظم ابو حنیفہ کو پتا نہیں تھا؟ وہ پھر مسلمانوں نے کی 12 شرطیں لکھتے, لیکن انہوں نے سنیوں نے کی 12 شرطیں لکھی ہیں سنی ہونے کی. تو امام یہ واضح کر رہے تھے کہ یہ ٹائٹل اسلام کی اندرونی محاذ پر یہی چلے گا, اور یہاں جو اس پیپر کو پاس کرے گا یہود و نصارہ کے مقابلے میں وہی حقدار ہے کہ اس پر لفظ مسلمان بولا جائے. تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے 12 شرائط میں سے 5ویں جو لکھی وہ کیا ہے؟ نقل بأن افضل هذه الامه
بعد نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر الصدیق ثم عمر ثم عثمان ثم علی رضوان اللہ علیہم اجمعین. امام اعظم ابو حنیفہ کے نزدیک صرف وہی بندہ سنی ہو سکتا ہے جس میں دیگر شرائط کے علاوہ جیسے پہلے حدیث سے بیان کی یہ شرط بھی ہو کہ وہ اقرار کرے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پوری امت میں پہلا نمبر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے. آج اگر ہم سے کوئی جھگڑتا ہے اور تانا دیتا ہے اپنے اس تفضیلی عقیدے کو چھپانے کے لیے کہ یہ لوگ معاذ اللہ ناسبی بن گئے ہیں, تو امام ابو حنیفہ کیا ناسبی تھے؟ امام ابو حنیفہ کیا خارجی تھے؟ نہیں, وہی تو اہل سنت چل کے آئے ہیں. تو امام ابو حنیفہ جن سے اہل سنت کا پورا جہان روشن ہے, تو اس مسئلے میں بھی نظریہ انہی کا مانا جائے گا اور وہی آگے رائج ہوگا, اسی کو بیان کیا جائے گا. اور دوسرا جو ریڈی میڈ نظریہ ہے جو آج بواسطہ ایران سرکار اور پیچھے جائے, ہم اس کے قائل نہیں ہیں, اس واسطے کہ ہم صراط مستقیم کے جو معمار اور علمبردار ہیں اولیاء کرام مجددین مجتہدین جو انہوں نے دین پہنچایا, اس دین پر قائم رہیں گے. اس پر یہ ہے کہ پہلا نمبر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے, دوسرا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے, تیسرا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے, اور چوتھا حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے. اس کے اندر اس چیز کو بھی پیش نظر رکھا جائے, شاید عوام کے لحاظ سے جو داتا گنج بخش اجویری رحمت اللہ علیہ ایک اتھارٹی ہیں, تو اس کے پیش نظر کشف المحجوب شریف میں دیکھیں داتا گنج بخش اجویری نے اس پوری امت میں سب سے پہلے جس صوفی کا ذکر کیا, سب سے پہلے جس ولی کا ذکر کیا, سب سے پہلے جس کو شیخ الاسلام کہا, وہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آج بھی کشف المحجوب آپ دیکھ سکتے ہیں اور جو لقب لکھے ہیں پہلے نمبر پر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, دوسرے نمبر پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, تیسرے پر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, چوتھے پر حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. تو کیا داتا صاحب کو بھی پتا نہیں تھا کہ ابو بکر صدیق صرف ایڈمنسٹریٹر اچھے ہیں, ولی نہیں پہلے نمبر کے؟ داتا گنج بخش اجویری جو بر صغیر کی روحانی پارلیمنٹ کے وزیر اعظم ہیں, انہوں نے کشف المحجوب میں جو روحانیت کا نصاب ہمیں عطا کیا ہے, ہم اس نصاب کے سامنے اپنی گردن جھکائے ہوئے ہیں اور اس نصاب پر ہم عقیدہ رکھتے ہیں کہ داتا گنج بخش اجویری رحمت اللہ علیہ نے سنی ہونے کے لیے یہ ترتیب لازم قرار دی, اور فضیلت میں اس حد تک کہ شیخ الاسلام کا لقب امت میں سے صرف ایک شخصیت کا لکھا, اور وہ شخصیت حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. اور اس میں اس قدر پابندی کی گئی, امام یحییٰ بن معین ان سے ایک مسئلہ پوچھا گیا, امام احمد بن حنبل کے ہم اثر, یہ تاریخ یحییٰ بن معین میں اس کا ذکر ہے. اور ابھی حضرت کے صاحبزادگان کا میں ذکر کر رہا تھا, تو وہ سب سے بڑے صاحبزادہ صاحب کا نام محمد عمر ہے,
تو یہ ایک علیحدہ معاملہ اگلا حوالہ سن کے کوئی اس پر اعتراض نہ کرے، کیونکہ ناموں کی یہ ترتیب کسی علمی روحانی شخصیت کے بیٹوں کے لحاظ سے یہ اور معاملہ ہے کہ جب صرف ایک تھا تو عمر تھا، صرف دو تھے، تین تھے، چار تھے، یعنی ترتیب ناموں کی جو ہے اس کے لحاظ سے میں کہہ رہا ہوں، چونکہ یہاں فتویٰ ہے، اگر وزن شعر ہے یا تربیت ترتیب اولاد ہے وہ ایک علیحدہ معاملہ، لیکن اگر خلفائے راشدین کے نام لیتے ہوئے کوئی ترتیب بدلتا ہے اس پر امام یحییٰ بن معین کا فتویٰ کیا ہے؟ آپ سے پوچھا گیا کہ اگر کوئی شخص یہ کہے ابو بکر و عمر و علی و عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام تیسرے نمبر پہ نہ لے، چوتھے پہ لے، تو اس کا کیا حکم ہے؟ آپ نے کہا فہو شیعی، کہ وہ سنی نہیں، کیونکہ تیسرے نمبر پر نام حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لینا تھا، اور اس نے جان بوجھ کے مولا علی کو تیسرے نمبر پہ ذکر کیا اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چوتھے نمبر پہ ذکر کیا، لوگ کہتے اتنے میں کیا ہو جاتا ہے؟ تو امام یحییٰ بن معین ان کے یہ لفظ ہیں تاریخ یحییٰ بن معین میں، کہ جب پوچھا گیا جو بندہ اس طرح نام لیتا ہے تقریر کرتے ہوئے، تحریر کرتے ہوئے، اور چونکہ نام کی تربیت میں امت کا اجماع ہے کہ جو ترتیب خلافت ہے وہی ترتیب فضیلت ہے، تو پھر ترتیب خلافت میں جب ناموں کی ترتیب بدلے گی تو آگے کئی احکام بدلیں گے، اس واسطے ایک تو ہے کہ کوئی پہلے نمبر پہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کرے، تو ائمہ اہل سنت نے کہا اگر تیسرے پر بھی ذکر کرے گا ایسے مقام پر تو پھر فہوا شیعی، وہ شیعی ہوگا، وہ سنی نہیں ہوگا۔ اور پھر پوچھا گیا من قال ابو بکر و عمر و عثمان و علی رضی اللہ تعالیٰ عنہم، کہ جو اس طرح بولے اس کا کیا حکم ہے؟ تو امام یحییٰ بن معین نے کہا فہوا مصیب، اس نے درست کہا، وہ سچا ہے، اس کا عقیدہ سچا ہے۔ اس بنیاد پر، یعنی یہ بڑے اہم معاملات ہیں، آج چونکہ روافض اور خوارج یہ دونوں ٹولے ایک مستقل اہل سنت کے لیے ایک مستقل آزمائش ہیں، اور دونوں طرف سے اہل سنت و جماعت پر فکری اور نظری حملے ہو رہے ہیں، تو ہمارے بزرگوں نے پورا ڈٹ کے ان ساری بلاؤں کا مقابلہ کیا۔ حضرت مجدد الف ثانی بالخصوص روحانی لحاظ سے بھی یہ سٹیج جو ان سے منسوب ہے نقشبندی مجددی، لیکن یہ حوالہ جو صرف ایک طریقت کے سلسلہ کے لیے نہیں، تمام اہل سنت کے لیے اور تمام اہل جنت کے لیے ہے، کہ حضرت مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ جن کی دہلیز پہ ڈاکٹر محمد اقبال پہنچے تو یہ کہا حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر، وہ خاک جو زیر فلک ہے مطلع انوار، ہے مٹی لیکن وہاں سے نور ابھرتا ہے، وہ خاک جو زیر فلک ہے مطلع انوار، اس خاک کے ذروں سے ہیں شرمندہ ستارے، جس خاک میں پوشیدہ ہے وہ صاحب اسرار، گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے، وہ جس کے نفس گرم سے ہے گرم یہ احرار، وہ ہند میں سرمایہ ملت کا نگہبان، اللہ نے بربکت کیا جس کو خبردار۔ تو مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ، آپ کے مکتوبات شریف ایک شرعی آرڈر کے طور پر مانے جاتے تھے،
اور وہ پھر لکھے گئے تو اس سائز کی دو جلدیں بنی جو روحانیت کا انسائکلوپیڈیا بھی ہیں، طریقت تصوف کا نصاب بھی ہیں، حکمرانی اور سیاست مدنی کے لیے ایک لاہ عمل بھی ہیں، فقہا علماء کے لیے ایک بہت بڑا خزانہ بھی ہے۔ اس کے اندر ایک مقام پر حضرت مجدد الفیسانی رحمت اللہ علیہ نے اپنا ایک جو مکتوب لکھا کچھ لوگوں کے نام، اس کا تذکرہ موجود ہے۔ آج تو لوگ سمجھتے ہیں کہ ایسی بات پر تو کوئی احتجاج ہی نہیں چاہیے، یہ بھی کوئی بیان کرنے والی بات ہے، اس پر بھی کوئی سٹینڈ لینا چاہیے۔ اس حد تک لوگوں کے ہاضمے خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ یہ مکتوب نمبر 15 ہے، نور الخلائق، دفتر دوم، لکھا کس کے نام ہے؟ با سادات عظام و قضات و اہالی و موالی کرام بلدہ سامانہ صدور یافتہ۔ سامانہ ایک ریاست ہے انڈیا کی، یعنی اب وہ انڈیا کے حصے میں اس میں ہے جغرافیہ کے لحاظ سے۔ وہاں کے سیدوں کے نام یہ خط لکھا، وہاں کے علماء کے نام حضرت مجدد رحمت اللہ علیہ نے یہ پیغام بھیجا، وہاں کے جو عوام تھے انہیں یہ خط بھیجا کہ اتنی بڑی زیادتی ہو گئی ہے اور تم سارے سید خاموش ہو، تم سارے علماء خاموش ہو، تم نے یہ سستی کیوں کی، جرم کیا ہوا تھا؟ تو لکھا ہے در نکوہش خطیب آن جا کہ در عید قربان ذکر خلفاء راشدین را رضی اللہ تعالی عنہم ترک کردا، کہ اس خطیب نے، سامانہ شہر کا، ریاست کا جو خطیب تھا، اس نے عید قربان کا خطبہ دیتے ہوئے خلفاء راشدین کے نام نہیں لیے تھے۔ تو مجدد صاحب کو پتا چل گیا اور اس بیس پر آپ نے وہاں کے سادات اور علماء کی طرف یہ خط لکھا۔ اب اس کے اندر آپ نے فرمایا شنیدہ شد کہ خطیب آ مقام در خطبہ عید قربان ذکر خلفاء راشدین را رضی اللہ تعالیٰ عنہم ترک کردہ سنا گیا ہے، مجھے رپورٹ پہنچی ہے۔ یعنی یہ پیر طریقت کی ڈیوٹی ہے کہ وہ عقائد پہ پہرا دے، صرف اپنے آستانے پہ ہی نہیں پوری سرزمین پہ، کہ اگر دور بھی کوئی گڑبڑ کر رہا ہے تو وہ فوراً اپنا آرڈر جاری کریں۔ مجدد صاحب کے مکتوب کا مطلب ریکویسٹ نہیں تھا، ایک شرعی حکم نامہ تھا کہ سیدو خیال کرو، علماء دھیان کرو، یہ کیا ہو رہا ہے کہ تمہارے خطیب نے خلفاء راشدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام ترک کیے۔ وہ اسامی متبرکہ اشارہ نخانت، نخان اس نے خلفاء راشدین کے مقدس نام نہیں لیے عید کے خطبے میں۔ ونیز سنیدہ شد کہ جو جمے باو تعرض نمودن بساب و نسیان خود اعتذار نہ کردہ۔ پھر میں نے یہ بھی سنا ہے کہ جب لوگوں نے اس پر اعتراض کیا کہ تم نے خلفاء راشدین کے نام کیوں نہیں لیے خطبے میں، تو اس نے آگے سے معذرت نہیں کی، کن لفظوں میں کہ کہتا کہ میں تو بھول گیا تھا، مجھے یاد نہیں رہا۔ ایسی وہ معذرت بھی آگے سے نہیں کر رہا، بلکہ بتمرد پیش آمدہ اور آگے سرکشی پہ اتر آیا، اکڑتا ہے۔ وگفتا کہ چیشت کیا ہو گیا ہے اگر اسامی خلفاء راشدین مذکور نہ شدہ، کہ خطبے میں اگر خلفاء راشدین کے نام نہیں لیے گئے تو کیا ہو گیا ہے؟ یہ نہیں کہتا کہ بھول گیا تھا، یاد نہیں رہا، کہتا ہے کہ نہیں لیے گئے تو کیا ہو گیا ہے۔ ونی سنیدہ شد کہ اکابر و اہالی آ مقام درین باب مساہلہ ورزیدن،
کہ وہاں کے جو بڑے بڑے لوگ ہیں انہوں نے اس مسئلے میں سستی کی ہے. وہ بشدت و غلظت با خطیب بے انصاف پیش نہیں آمدن. وہاں کے سیدوں نے، وہاں کے علماء نے، وہاں کے زعماء نے اس خطیب کے ساتھ شدت کا رویہ اختیار نہیں کیا بلکہ سستی کی ہے، اور اس خطیب بے انصاف کو اپنے منصب سے ہٹایا نہیں ہے. وہ اب بھی اہل سنت کی مسجد میں خطیب ہے کہ جس نے خلفائے راشدین کے نام نہیں لیے. تو حضرت مجدد الف ثانی کے لفظ سنیے، جب کہا کہ وہ کہتا ہے کہ یہ کوئی شرط ہے، جیسے آج کئی پالتو لوگ روافض کے چرنوں میں چر کر آ کر یا ان سے ریلیٹڈ کئی ایسے سکالر بن چکے ہیں کہ ان کے چیلے جو ان کے پڑے ہوئے ہیں وہ اس سے تو اگلی باتیں کر جاتے ہیں جو اس خطیب نے کی. تو حضرت مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ اس کے جملے کا جواب دینے لگے ہیں، جس نے کہا یہ کوئی خطبے کی شرط ہے کہ ہم خلفائے راشدین کے نام لیں؟ تو حضرت مجدد الف ثانی نے کہا اگرچہ از شرائط خطبہ نیست ولیکن از شاعر اہل سنت اس، کہ یہ چوچو کرتا ہے خطیب کہ خطبے کی کوئی شرط ہے خلفائے راشدین کا نام لینا. تو مجدد صاحب نے کہا خطبے کی شرط تو نہیں ہے لیکن سنیوں کا شعار ہے، اہل سنت کا شعار ہے، اس سے سنی پہچانا جاتا ہے. جیسے وہاں حسنین کریمین کے پیار سے سنی پہچانا جاتا ہے، ایسے ہی جمعے اور عید کے خطبے میں خلفائے راشدین کے نام سے پہچان ہوتی ہے کہ بندہ بیمار نہیں بلکہ پرہیزگار ہے اور دیندار ہے. یہ ایک اصول بھی بتا دیا کہ ایک ہے کسی چیز کا پلرز آف اسلام میں سے ہونا، اور ایک ہے کہ اگرچہ وہ پلرز آف اسلام میں سے نہیں ہے لیکن زمانے کے اندر اس وقت وہ اہل حق کی پہچان بن گئی ہے. تو پھر فرما اس نے جو دو رکعت نماز پڑھائی جمعے کی اس نے وہ ترجمانی اہل حق کی نہیں کی جو خلفائے راشدین کے نام نے کرنی تھی. وہاں سے کمی رہ گئی ہے اور کمی بہت زیادہ رہ گئی ہے. اس بنیاد پر آپ نے فرمایا کہ ترک نہ کند آرا بآمد و تمرد، نہیں چھوڑتا نام یہ عید کے خطبے میں جان بوجھ کے، مگر کون کسے کے دلش مریض است و باطنش خبیز. یہ ہمارے بزرگوں کی غیرت ہے اور یہ ہمارے بزرگوں کا طریقہ ہے، اور میں کہتا ہوں برملا آج کا وہ تفضیلی ٹولہ ایران کے سفارت خانے کے فیض یافتہ، وہ جس قد کا امام میں پیش کر رہا ہوں ان کے مقابلے میں کوئی پیش کریں. یہ مجدد الف ثانی کے مکتوبات شریف ترجمان ہیں پہلے ہزار سال کے عقیدے کے، اور اگلا ہزار سال الف ثانی ان عقائد کی تبلیغ کا یہ زمانہ ہے. تو کوئی آج کے چھوٹے چھوٹے کیا پدی کا شوربا وہ اٹھ کے ہمارے 14 صدیوں کے نظریات کو چیلنج کرنا شروع کر دیں تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر ان کے ہاں مجدد الف ثانی کے پورے قد جتنے نہیں ان کے گھٹنوں تک پہنچنے والا بھی کوئی ہے جو یہ نظریہ بتائے قرآن و سنت سے تو ہم غور کر لیں گے اس پر، لیکن آج آ کے یہ چھوٹے چھوٹے لوگ ان اماموں کو چیلنج کریں نام لیے بغیر، اور عوام کو کیا پتا ہے کہ وہ جو بات کر رہے ہیں وہ ٹکرا رہی ہے مجدد الف ثانی سے، وہ جو بات کر رہے ہیں وہ ٹکرا رہی ہے داتا گنج بخش سے، وہ جو بات کر رہے ہیں وہ ٹکرا رہی ہے حضرت غوث اعظم سے، امام اعظم ابو حنیفہ سے، اور حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور آگے جا کے قرآن و سنت سے.
اس واسطے سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے، سونے والوں جاگتے رہنا چوروں کی رکھوالی ہے، آنکھ سے کاجل صاف چورا لیں یا وہ چور بلا کے ہیں، تیری گٹھڑی تاکی ہے اور تو نے نیند نکالی ہے، اپنے آپ کو سنی بھی کہلوائیں اور عقیدہ روافض والا رکھیں، بات ان کی کریں تو یہ لازم ہے مجددی کہلوانے والوں کے لیے، رضوی کہلوانے والوں کے لیے، چشتی سہروردی قادری نقشبندی کہلوانے والوں کے لیے کہ وہ اپنے زندہ ہونے کا ثبوت دے کہ ہم مر نہیں گئے، جن بزرگوں نے یہ صدیوں پہلے لکھا تھا وہ خود بھی زندہ ہے اور ان کے ماننے والے بھی زندہ ہیں۔ اب دیکھو یہ کتاب ہے اصول دین، یہ کس کے اصول لکھے ہوئے؟ دین کے اصول یہ حضرت غوث پاک نے جو لکھے، یہ گیارہویں والے پیر کی کتاب ہے، استنبول سے چھپی ہوئی، نام ہے اصول دین، کہ جس نے دین سمجھنا ہے وہ یہ اصول پڑھے، پر اس میں انہوں نے سارے اپنے عقائد لکھے ہیں۔ اب آج اگر ہم خلافت راشدہ کی یہ تقریر اور یہ ترتیب کہ پہلا نمبر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے، ہمیں کہتے ہیں کیا کہ تمہارے پاس کوئی ترازو ہے تم تول رہے ہو، تو میں کہتا ہوں ہمارا حق نہیں، ہمارے پاس ترازو نہیں اور ہم کون ہوتے ہیں، لیکن یہ غوث پاک کے پاس تو ترازو تھا اور وہ بھی قرآن و سنت کا، داتا صاحب کے پاس تو مان لو گے، ہم غیر سید اور سیدوں کے قدموں کی خاک کے غلام، مگر کیا غوث پاک چھوٹے سید ہیں؟ داتا صاحب چھوٹے سید ہیں؟ آج روافض کے چرنوں میں سنیوں کو لے جانے کے لیے جو سید کارڈ استعمال کر رہے ہیں، میں کہتا ہوں اپنا سید ہونا بھی دیکھو اور غوث پاک کا سید ہونا بھی دیکھو، داتا صاحب کا سید ہونا بھی دیکھو اور پھر ان کے نظریات کے سامنے جھک جاؤ۔ اب یہاں پر اصول دین کے اندر لکھا ہے حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ نے پورا باب، کون کس سے افضل ہے، کون کس سے افضل ہے، چلتے چلتے کہتے ہیں وہ افضل الاربع، چاروں میں سے افضل، ابو بکر ثم عمر ثم عثمان ثم علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ اب اگر غوث پاک چوتھے نمبر پر حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر کریں اور کہیں یہ مسئلہ کہ اہل سنت ہے، تو یہ کوئی غوث پاک کی ڈیوٹی یہ ہے کہ یہ بتائیں کہ ایڈمنسٹریشن کے لحاظ سے پہلا نمبر کس کا ہے، دوسرا کس کا ہے؟ وہ تو ولایت اور تقوی کے لحاظ سے میرٹ بیان کر رہے ہیں، اور اگر وہ چوتھے نمبر پہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ذکر کرتے ہیں اور پہلے پہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ذکر کرتے ہیں اور ان کے سید ہونے میں کوئی فرق نہیں آتا اور ان کی محبت اہل بیت میں کوئی فرق نہیں آتا، تو پھر غوث پاک کو ماننے والوں کو آج حیا کرنی چاہیے کہ یہ ترتیب تو ہمارے پیر نے بتائی اور یہ ترتیب اوپر دربار رسالت سے آئی درج لو احادیث کے اندر، لہذا محض روافض کو خوش کرنے کے لیے اس طرف آ جانا کہ یہ فلاں مولوی چونکہ سید نہیں تو اس لیے یہ بات کر رہا ہے، تو یہ بات سید یا غیر سید کی نہیں ہے، یہ بات قرآن و سنت کی ہے، یہ اہل سنت کی ہے، اور پھر اس درجے کی اکابر جو ہم حوالہ پیش کر رہے ہیں وہ بھی اپنا کوئی پیش کریں چودہ صدیوں میں، جو کہتے ہیں ہم ہیں تو سنی لیکن ہم یہ نہیں مانتے کہ پہلا نمبر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے، تم کہتے ہیں پھر اپنے کوئی شناختی کارڈ دکھاؤ، ہمارا شناختی کارڈ یہ ہے، تم اپنی آئیڈینٹیٹی کے لیے لاؤ کہیں سے، اور انہیں سوائے روافض خوارج ان سہاروں کے کوئی سہارا نہیں ملے گا۔ اب یہاں پر
حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ نے الخلفاء الراشدون یہ ٹائٹل ذکر کیا. آگے خلافت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, چاروں کی ذکر کر کے چوتھے نمبر پہ خلافت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ, پانچویں نمبر پہ 271 صفحے پہ خلافت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ. یہ اصول دین ہیں گیارہویں والے پیر کے, اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا باب قائم کیا ہے اور ساتھ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھا ہے. آج جو گیارہویں کے جلسوں میں بک بک کریں خلفۂ راشدین کے خلاف اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف, میری ان کو دعوت فکر ہے کہ غوث پاک تجھ سے راضی تب ہوں گے جب سرکار کی آل کا بھی نام ادب سے لوگے اور اصحاب کا نام بھی ادب سے لوگے. اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے بارے میں غوث پاک یہ لکھیں, کہتے ہیں کہ جب امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیعت کر لی تھی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, تو تاریخ میں یہ سال تھا جس کو عام الجماعت کہا گیا, کہ اور کوئی نہیں تھا کہ جو دعوے داروں کہ میں بھی امیر المومنین ہوں, دو ہی تھے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب بیعت کر لی تو پورا عالم اسلام حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جھنڈے کے نیچے تھا, اور اس بیعت پر اس سال کو عام الجماعت کہا گیا کہ مسلمانوں کے مل بیٹھنے کا سال, اجتماع کا سال, جماعت کا سال. تو حضرت غوث پاک کو بھی کیا نہیں معلوم کربلا والے معاملات, کہ حضرت غوث پاک بھی کوئی معاذ اللہ ڈنڈی مار رہے ہیں. آج ہم نے سنا کچھ خطیبوں کو امام بخاری کو پڑ گئے کہ بخاری یہاں ڈنڈی مار گئے ہیں, تو میں کہتا ہوں بخاری ڈنڈی مار گئے ہیں تو غوث تو یہ ڈنڈا مار رہے ہیں. بھئی یہ ہمارے پاس سورسز آف نالج ہیں, یہ ڈاکومنٹس آف رائٹ پاتھ ہیں, یہ صراط مستقیم کے حوالے, اور اگر تمہارے پاس ہے تو کسی کا نام لو, اور اگر تم ہو اور آگے خمینی ہے, تم ہو اور آگے کلینی ہے, تم ہو اور آگے تبرسی ہے, تم ہو اور آگے ملا باقر مجلسی ہے, تو پھر خدا را آل سنت کو معاف کر دو, وہ جس عقیدے کے ہیں تم بھی وہی نام لو اپنا. اگر سنی کہلوانا ہے تو پھر غوث اور داتا کا عقیدہ ماننا ہے اور منوانا ہے. حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے جب اس خطیب کے لحاظ سے ذکر کیا, آپ نے فرمایا کہ یہ کام جان بوجھ کے جب کرتا ہے تو وہی کرتا ہے جس کا دل بیمار ہوتا ہے, باطن اس کا خبیث ہوتا ہے. خبیث کا لفظ بولا مجدد صاحب نے, کس بندے کے لیے جس نے عید قربان کے خطبے میں خلفاء راشدین کا نام نہیں لیا, صرف نام چھوڑا ہے, کوئی بکواس نہیں کرتا خلفاء راشدین کو, نام نہیں لیا. تو مجدد صاحب نے ایف آئی آر کاٹ دی اور متوجہ کیا سب کو کہ تم نے کیوں نہیں آج تک اس کو اپنی مسجد سے باہر کیا, یہ سنیوں کی مسجد کا امام نہیں ہو سکتا. سنیوں کی مسجد کے امام کے لیے یہ ضروری ہے کہ جو اہل سنت کا شعار ہے, نشانی ہے, علامت ہے, اس کا وہ پہرے دار ہو, پاسبان ہو, پھر جا کر اس کو حق ہے کہ وہ جماعت کرائے. اور کہا کہ یہ طریقہ چونکہ روافض کا ہے تو اس نے اگرچہ اس کا خود عقیدہ نہ بھی ہو, جو چھوڑے ہیں نام جان بوجھ کے تو رافضیوں کو خوش کرنے کے لیے چھوڑے ہیں, اور جو کسی کو خوش کرنے کے لیے ایسا کرے اس کا شمار انہی میں سے ہوتا, یہ اہل سنت میں سے نہیں. تو یہ ایک مختصر سا اہل سنت کے تشخص کے لحاظ سے سبق تھا جو حضرت قبلہ پیر میاں محمد اصغر ڈاہر قدس سر العزیز کے ختم چہلم کے موقع پر ان کی زندگی بھر کے پیغام کے خلاصے کی شکل میں میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.
جمعہ ادھر ہی پڑھنا جی ادھر ہی پڑھنا ابھی تشریف رکھیں۔